السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ معزز سامعین، جیسا کہ ہم نے اپنی اس سے پہلی ویڈیو میں آپ کو بتایا تھا کہ سو کر اٹھنے کی دعا کیا ہے، اب ہم اپنی اس نئی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ جب ہم بیت الخلاء یعنی ٹوائلٹ میں جائیں تو ہمیں کون سی دعا پڑھنی چاہیے، اور ٹوائلٹ میں جانے کا سنت طریقہ کیا ہے۔ تو دوستو، ویڈیو اسٹارٹ کرنے سے پہلے ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی دبائیں، جس سے کہ آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتی رہے۔ تو چلیے دوستو، آج کی ویڈیو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب ہم بیت الخلاء یعنی ٹوائلٹ میں جائیں تو ہمیں سب سے پہلے ٹوائلٹ کے اندر بایاں پیر رکھنا ہے، اور جب ہم بایاں پیر رکھیں تو ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے، اللہم انی اعوذ بک من الخبص والخبائث۔ دوستو، یہ دعا تھی عربک میں، اگر کسی کو یہاں پر یہ دعا سمجھ میں نہ آئے تو ہم ان کے لیے یہ دعا کو ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں لکھ دیں گے، جس سے کہ آپ آسانی سے وہاں سے سیکھ سکیں اور آسانی سے وہاں سے پڑھ سکیں۔ تو دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ کوئی اور دوسری دعا جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں نیچے کمنٹ باکس میں بتائیں، جس سے کہ ہم آنے والی ویڈیو کو آپ کی دعا کے مطابق بنا سکیں۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی دوسری ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔